صلی علی محمد و آل محمد اللهم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس وقت ہم عراق کے شہر نجف اشرف میں موجود ہیں اور یہ جو زیارت آپ دیکھ رہے ہیں یہ بنات امام حسن یعنی امام حسن علیہ السلام کی دو بیٹیاں ہیں فاطمہ بنت امام حسن اور بتایا یوں جاتا ہے کہ دونوں کا نام فاطمہ ہے یعنی فاطمہ صغریٰ اور فاطمہ کبریٰ اور ان کا جو مرکز ہے قبر ہے وہ نجف اشرف امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے حرم سے کچھ ہی فاصلے پر واقع ہے اور زائرین یہاں پر آتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ یہ بی بڑی باکرامت بی ہیں اور لوگ جو یہاں پر آتے ہیں اپنی منتیں مانتے ہیں تو وہ منتیں ان کی دعائیں پوری ہوتی ہیں